बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम ऑल स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू अल ज़हरा कुरान सेंटर। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और आज का टॉपिक क्या है, ये छोटे बच्चों के लिए है जो नूरानी कायदे को स्टार्ट में से शुरू किया है पढ़ना, और 4-5 ईयर्स के बच्चे हैं। ठीक है, तो आप लोगों ने इस सबक को ध्यान से देखना है और ध्यान से समझना है। सबसे पहले ये है हरूफ मुफरदात, जो कि नूरानी कायदे पे लिखे होते हैं, इनको बोला जाता है हरूफ मुफरदात। और जो स्कूल में हम पढ़ते हैं अलिफ से लेके ये तक, वो होती है हरूफ तहज्जी। ठीक है, ये भी अलिफ बे ही है, लेकिन इसमें कुछ ऐसे अल्फाज हैं जो कि इसमें शामिल नहीं है, लेकिन स्कूल में जो हम अल्फाज पढ़ते हैं हरूफ तहज्जी के, उनमें शामिल हैं। इनमें जो अल्फाज शामिल नहीं हैं वो मुख्तलिफ हैं। ठीक है, उस पर हम बात नहीं करेंगे, और क्योंकि इसलिए बात नहीं करेंगे फिर लेसन जो है वो बहुत लंबा हो जाएगा, उस पर फिर कभी बात कर लेंगे। इन हरूफ को बोला जाता है हरूफ मुफरदात। हरूफ मुफरदात कौन से हैं? अलिफ, बा, ता, सा, जीम, हा। ये वाला हा जो है बारीक पढ़ना है। हा, खा, खा, दाल, जाल, रा, ज़ा, सीन, शीन, स्वाद। ये मोटा करके पढ़ने हैं। ये वाला अल्फाज मोटा करके, ये वाला भी अल्फाज मोटा करके, रा, ज़ा भी मोटा, त्वा, ज़ा भी मोटा, क़ाफ भी मोटा, त्वा, ज़ा, आइन, आइन, गैन, फा, क़ाफ, काफ, लाम, मीम, नून, वाओ, हा। अच्छा, ये हा जो है ये बारीक है और ये मोटा पढ़ेंगे हम। ये वाला हा गोल करके, हा, हमज़ा, या और या। छोटी ये बड़ी ये नहीं पढ़ेंगे। अच्छा, अब जो है ये चीज़ जो ये नेक्स्ट तख्ती है, ठीक है, इसको बोला जाता है हरूफ मुरक्कबात। क्या बोला जाता है? हरूफ मुरक्कबात। मुरक्कबात का क्या मतलब होता है? हरूफ मुफरदात के अल्फाज को मिला के जब मिलाया जाता है, 1 से 2 लफ्ज़ को आपस में मिलाया जाता है या 2 से 3 लफ्ज़ को आपस में मिलाया जाता है, तो वो मुरक्कबात बन जाते हैं। जैसा कि ये क्या है लिखा हुआ, ये लाम, और इसके साथ ये किसकी शक्ल है? हा। यानी 2 अल्फाज हैं, तो ये लाम है, तो ये हरूफ मुरक्कबात है। हरूफ मुरक्कबात में अलग अलग लफ्ज़ भी होते हैं। 2 से 3 अल्फाज मिला के भी जोड़ किया गया होता है। 1 से 2 अल्फाज मिला के भी, 2 से 3 अल्फाज मिला के भी जोड़ किया गया होता है। ठीक है, आसान लफ्ज़ में कहा जाए तो ये जोड़ तोड़ होते हैं जो बेसिक स्टूडेंट्स को सिखाए जाते हैं। तो आप लोगों ने सबसे पहले क्या याद करना है, जैसे कि ये हरूफ मुफरदात हैं, ठीक है, इसके साथ आदि अशकाल घर में पेरेंट्स इनको बार बार प्रैक्टिस करवाएंगे। ये अलिफ है, अलिफ की आदि अशकाल कोई भी नहीं होती। ये बा है, ठीक है, बा के नीचे एक नुक्ता। तमाम स्टूडेंट्स को नुक्ते याद होने चाहिए, क्योंकि जब हम सिपारे की आगे आगे जूं जूं रवानगी में जाएंगे तो स्टूडेंट की को नुक्तों की पहचान होनी चाहिए, तभी वो आदि शक्ल का अंदाज़ा लगा सकेंगे कि आदि शक्ल किस चीज़ की है। अब यहाँ आपको एक चीज़ समझनी होगी कि ये बा है और बा की ये आदि शक्ल मैंने लिखी है। ठीक है, अब बा के साथ हम कोई और अल्फाज मिला सकते हैं, अलिफ भी, दाल भी, सीन भी, कुछ भी। आप लोगों बच्चों को आदि शक्ल की पहचान होनी चाहिए। बा की आदि शक्ल, ता के ऊपर 2 नुक्ते, ता की आदि शक्ल, सा के ऊपर 3 नुक्ते, सा की आदि शक्ल, जीम के अंदर 1 नुक्ता, जीम की आदि शक्ल, हा के पर कुछ नहीं, हा की आदि शक्ल, खा के ऊपर 1 नुक्ता, खा की आदि शक्ल, दाल, जाल, रा, ज़ा की आदि शक्ल नहीं होती। ये मुख्तलिफ अल्फाज के साथ मिलाए जाते हैं जब, तो इनकी शक्ल खुद ही वाज़िया हो जाती है। ठीक है, अब यहाँ आ जाता है सीन। सीन के ऊपर कुछ नहीं, सीन की आदि शक्ल, शीन के ऊपर भी कुछ नहीं, शीन की आदि शक्ल, स्वाद के ऊपर कुछ नहीं, स्वाद की आदि शक्ल, द्वाद के ऊपर 1 नुक्ता, द्वाद की आदि शक्ल, त्वा और द्वा की भी आदि शक्ल नहीं होती। आइन की आदि शक्ल, गाइन के ऊपर 1 नुक्ता, गाइन की आदि शक्ल, फा के ऊपर 1 नुक्ता, फा की आदि शक्ल, क़ाफ
اس کو موٹا کر کے پڑھیں گے. قاف کاف کے اوپر 2 نقطے, کاف کی آدھی شکل کاف, اس کو باریک کر کے پڑھیں گے. کاف کے اوپر ایک کش ہوتا ہے یا پھر اس طرح کی آئین کی طرح یا حمزہ کی طرح حمزہ کی طرح اس طرح کی شکل بنی ہوتی ہے, یہ بھی کاف میں ہی شمار ہوتا ہے. اگر اس طرح کا کش ڈلا ہوا ہو تو اس کا مطلب ہے وہ بھی کاف ہے, اور اگر اس طرح کی چھوٹی حمزہ ڈلی ہوئی ہو تو وہ بھی کاف ہی شمار ہوگا. لام لام کی آدھی شکل, میم میم کی آدھی شکل, نون نون کے اندر ایک نقطہ, نون کی آدھی شکل, واو واو کی آدھی شکل نہیں ہوتی, یہ لفظ کے ساتھ جوڑ کے پڑھا جاتا ہے. ایسے ہی ہا ایسے ہے, لیکن جب ہا کی آدھی شکل ہوگی وہ اس طرح سے ہوگا. حمزہ اور حمزہ کی آدھی شکل جو ہے وہ کسی لفظ کے اوپر حمزہ آتا ہے, ٹھیک ہے. اور یا کی آدھی شکل اس طرح سے ہوتی ہے, 2 نقطے جس کے نیچے ہوں وہ یا کہلاتا ہے. 2 نقطے بہت سے حروف پہ آ جاتے ہیں, قاف اور تا پہ بھی آ جاتے ہیں, ٹھیک ہے. تو لفظوں کی پہچان ہونا بہت ضروری ہے. آج کا جو لیسن ہے, ٹھیک ہے, ہم نے اس کے لیے یہ ساری پریکٹس کی تھی اور آپ کو آدھی شکل آنی چاہیے. اب جیسا کہ یہ با کی آدھی شکل ہے, ٹھیک ہے, اب جیسے کہ یہ با ہے, ٹھیک ہے, یہ با کی آدھی شکل ہے. با کے ساتھ ہم الف ملا دیں گے, با الف با بن جائے گا. یہاں ہم لکھیں گے پا, پا کے نیچے 3 نقطے, الف ملا دیں گے تو پا الف پا. ایسے ہی تا کی آدھی شکل, تا کے ساتھ الف ملا دیں گے تو تا الف تا. ایسے ہی ہر حروف کے ساتھ آپ نے آدھی اشکال بنانی ہے, ٹھیک ہے. پہلے آپ نے سارے حروف مفردات جتنے ہیں الف سے لے کے یہ تک, ان کی آدھی شکلیں لکھنی ہیں, جیسے کہ با, پا, تا, ٹھیک ہے, پھر سا, جیم, ہا لیا ہوا, خا, جیسے کہ خا. پھر دال کے ساتھ آپ جوڑ کے نہیں لکھ سکتے, دال الگ لکھا جائے گا. اور اگر اس کے ساتھ کوئی الفاظ لکھنا ہے جیسے الف, با, تا, جیم, دال, وہ سب الگ ہوں گے, ٹھیک ہے. اب با کے ساتھ الف ملا دیں گے تو با الف با, پا کے ساتھ الف ملا دیں گے پا الف پا, تے کے ساتھ الف ملا دیں گے تا الف تا, سا کے ساتھ الف ملا دیں گے سا الف سا, جیم کے ساتھ الف ملا دیں گے جیم الف جا, ہا کے ساتھ الف ملا دیں گے ہا الف ہا, خا کے ساتھ ملا دیں گے خا الف خا. ایسے دال کو کسی لفظ کے ساتھ جوڑ نہیں سکتے, لیکن اگر ہم ملا کے پڑھیں گے تو دال الف دا. ایسے ہی زال الف زا, را الف را, زا الف زا, سین اس کے ساتھ الف ملا دیں گے سین الف سا, ایسے شین الف شا. اب ہم اس تختی کو دیکھتے ہیں نا, تو دھیان سے آپ دیکھیں, یہ ہے الف اور یہ ہے لام کی آدھی شکل, یہ لام کی آدھی شکل, ٹھیک ہے. اس کے ساتھ الف جوڑا تو کیا بن گیا, لام الف لا. پھر کس کی آدھی شکل ہے, پہلے آپ نے دھیان سے دیکھنے کس کی آدھی شکل ہے, لام کی. اس کے ساتھ کس کی آدھی شکل, کس کی شکل ہے پوری, الف کی, تو کیا بن گیا لام الف لا. پھر آپ دیکھیں کس کی آدھی شکل ہے, با کی, با کے نیچے ایک نقطہ, اس کے ساتھ کیا لکھا ہوا آ رہا ہے الف, تو کیا بن گیا با الف با. پھر یہ والی بھی شکل جو ہے وہ لام کی ہوتی ہے, لام الف کی, یہ بھی لام, یہ بھی لام, اور یہ ٹیڑھا کر کے لام لکھا گیا ہے, یہ لام, اور اس کے ساتھ کس کی شکل ہے ہا کی, ٹھیک ہے. یہ لام ہے, یہ لام الف. اب یہ یہاں ایک چیز دیکھیں, یہ با کی آدھی شکل ہے, اس کے ساتھ یہ کس کی آدھی شکل بن رہی ہے, لام کی, تو با لام, اور یہ کیا ہے با. پھر قاف کاف. اب کاف ایسا بھی ہو سکتا ہے جس کے اوپر کش ڈلا ہوگا, اور کاف ایسا بھی ہو سکتا ہے جس کے اوپر ایسی حمزہ بنی ہوگی. پھر یہ کس کی آدھی شکل ہے, کاف, اور یہ با. پھر کاف با, کاف الف, کاف الف, با, کاف تا, تا کاف سا. با کے نیچے ایک نقطہ, تا کے اوپر 2 نقطے, سا کے اوپر 3 نقطے, نون کے اندر ایک نقطہ, یا کے نیچے کتنے نقطے ہوتے ہیں 2, ٹھیک ہے. اور پھر آگے کے اس کے ساتھ آدھی شکل کو ملایا گیا, با تا سا نون یا کی شکل کو ملایا گیا الف کے ساتھ, ٹھیک ہے. با الف, نون الف, تا الف, یا الف, سا الف. پھر با کی شکل کو ملایا گیا سین کے ساتھ, پھر سا تا نون اور یا با کو ملایا گیا ہے ہا جیم ہا کے ساتھ. ایسے آپ نے گھر میں بچوں کو پریکٹس کروانی ہے, یہ بار بار پریکٹس کروائیں گے تو جوڑ کرنا آسان ہوگا. میرے پاس ایسے بچے بھی ہیں جن کو جوڑ توڑ آتے ہی نہیں ہیں, کیونکہ ان کو لفظوں کی پہچان ہی نہیں ہے.
تو آپ والدین سے التماس ہے کہ بچوں کو قرآن سکھانے سے پہلے ان کی یہ حروف مفردات اور حروف مرکبات کی پوری پہچان ہونا بہت ضروری ہے، اور اس کی بار بار پریکٹس کرائیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ لیکچر سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ جو کویشچن ہو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔